बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ रेहान जहांगीर खान और आप देख रहे हैं प्रोग्राम दलील के साथ। आज के प्रोग्राम में हम मुख्तलिफ टॉपिक्स पर बात करेंगे, लेकिन पहले मैं आपको बता दूं कि आज पाकिस्तान में सिर्फ 16,599 कोरोना केसेस एक्टिव केसेस रह गए हैं और अल्लाह ताला ने, मैं कहता हूँ कि इस वबा से हमें निजात दिलाने में काफ़ी जो है मदद की है। और जिस तरह से हम SOPs को नहीं फॉलो कर रहे थे और जिस तरह हमारी कौम इन सब बातों को मजाक में ले रही थी, उसके बावजूद अगर ये रिजल्ट सामने है तो मेरे ख्याल में ये अल्लाह ताला का हम पर ख़ास करम है। इसके अलावा भी आज काफ़ी ज़्यादा डेवलपमेंट्स हुई है। आज ऐवान में यानी कि पार्लियामेंट में, जो कौमी असम्बली में अपोजिशन और हुकूमत ने मिल के इस्तिदाई दहशतगर्दी तरमीमी बिल जो है वो पास किया है, मंजूर किया है। यानी कि अभी जो है उसमें और दफात जो है शामिल होगी और दहशतगर्दों के लिए और जो है रास्ते तंग किए जा रहे हैं। इसके अलावा जो आज की सबसे बड़ी न्यूज़ है वो ये भी है कि ISPR ने एक बहुत बड़ी कामयाबी हासिल की और वो ये है कि जो साइबर अटैक्स हो रहे थे इंडिया से हम पर काफ़ी अरसे से और उसको आइडेंटिफाई नहीं किया जा रहा था, उस हवाले से ISPR को आज एक बहुत बड़ी कामयाबी मिली कि उन्होंने आइडेंटिफाई कर लिए सारे साइबर अटैक्स। और आर्मी ऑफिसर्स और जो हमारे ऑफिसर्स थे यानी कि गवर्नमेंट ऑफिसर्स थे, उनके पर्सनल मोबाइल फोन्स को हैक किया जा रहा था और उनकी डेटा निकालने की कोशिश की जा रही थी। ISPR का कहना है कि इन चीज़ों को मजीद देखने के लिए और इन रूल्स जो है मजीद सख्त करने की कोशिश की जा रही है और ऐसे सिस्टम मुतारिफ किया जाएगा कि आइंदा भारत ऐसी घिनौनी हरकतें नहीं करे। उनके हैकर्स की जानिब से अक्सर ऐसे हमले होते रहते, लेकिन हमारी जो इदारे हैं वो उनकी भरपूर जो है वो मुंह तोड़ जवाब देते हैं। इसके अलावा जनाब पिछले दिनों मैंने प्रोग्राम भी किया था सैलाब पे कि जो बलूचिस्तान में सिंध में इस वक्त सूरत हाल है कि जो खुजदार का इलाका है जो कि सियाहती तौर पे भी खासा अच्छा इलाका समझा जाता है, तो वो इस वक्त आधा पानी में डूबा है। तकरीबन 500 से ज्यादा देहात जो है वो पानी में डूबे हैं। वहां पर कुछ इलाके सिंध के भी ऐसे हैं जहां जमीनी राब्ता मंसूख हो चुका है और पानी वहां पर इतना ज्यादा आ चुका है। आज जो है एक कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस भी हुई जिसमें पाक फौज ने सैलाबी सूरत हाल जो है उसका भरपूर तरीके से जायजा लिया और तमाम तर इकदाम उठाने की जो है वहां बात की गई कि पाक आर्मी इस वक्त अपने अवाम के साथ है और वो भरपूर जो है वो कोशिशें करेंगे। इसके अलावा मैं बता दूं कि जो ISPR की तरफ से भी कहा गया है कि जो नेवी है और जो पाक फौज है उन दोनों के जो जवान हैं वो इस वक्त सैलाबी इलाकों में से जो है लोगों को निकालने में भरपूर जो है वो इमदाद कर रहे हैं। इस वक्त जो है कि 34,000 से ज्यादा खाने के पैकेट भी तकसीम किए गए हैं। इसके अलावा वहाँ पे खुश खुराक भी जो है वो दिया जा रहा है क्योंकि वहाँ पर पानी बहुत ज़्यादा है और लोगों का गला और फूड्स वो सारी चीज़ें जो है ख़राब हो चुके हैं, जबकि 150 से ज़्यादा अफराद को फ़िलहाल तभी सहूलत भी जो है दी गई। हमें उम्मीद है कि इस मुश्किल हालात में भी जो है अल्लाह ताला जो है हमें निकाल लेगा। फुटेजेस भी आप देख रहे हैं जो आज कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस हुई है और उसमें यही कहा गया है कि इन तमाम इलाकों की जो है भरपूर तरीके से इमदाद की जाएगी। सूबाई हुकूमत पर भी आज सुप्रीम कोर्ट काफ़ी ज़्यादा हमें गुस्से में नजर आई, जहाँ क्लियरली कहा गया कि आया सूबाई हुकूमत जो है वो कोई काम कर भी रही है कि नहीं। अगर नहीं कर रही है तो आया हम वफाक को बोले कि आए और इन इलाकों की मदद करें। यहाँ जो कराची की हालत है, जिनके नालों की सफाई NDA मैंने उठाई थी और अब NDA के ही पूरे NDMA को ही पूरे कराची के नालों की सफाई का ऑर्डर जो है दे दिया गया है। ये तो मुल्क भर से थी कुछ खास जो है चुनी गई खबरें। अब आते हैं असल टॉपिक की तरफ और वो है मरियम नवाज वर्सेस PTI, यानी कि मैं कहूंगा हुकूमत या नेब वर्सेस नेब एज वेल। देखने आया था कल एक बहुत बड़ा इंसिडेंट हुआ था। मरियम नवाज पेशे के लिए गई और उनकी गाड़ी पर पथराव हुआ, लेकिन उनके कारकुनों की तरफ से भी पथराव हुआ पुलिस पर और नेब की बिल्डिंग पर, जिसके नेब की बिल्डिंग को भी नुकसान पहुंचा। और मरियम नवाज के पास जो गाड़ी थी, जो उनके बकौल उनके फादर यानी कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की गाड़ी थी, बुलेट प्रूफ गाड़ी थी। और आज जो है उसमें FIR भी दर्ज करने की ऐसा नोटिस किया है मरियम नवाज के हस्बैंड सफदर ने और कैप्टन सफदर जो जिस नाम से मशहूर है कि ये जो हमला हुआ है ये ईंटों और पथराव से हुआ क्योंकि बुलेट प्रूफ गाड़ी थी और बुलेट प्रूफ गाड़ी पर जो है ईंट या पत्थर से निशान नहीं पड़ता, उसका जो है बाकायदा क्रैक है विंड स्क्रीन में। इसके अलावा हुकूमत ने पंजाब हुकूमत की ओर से जो FIR लॉन्च की गई उसमें बहुत ज्यादा जो है MNA MPs जो है सारे इन्वॉल्व है और उनको 14 गिरफ्तारियां भी हुई हैं। उसमें राना तनवीर का भी नाम था और वो ऐवान में मौजूद थे वो, लेकिन उनके बावजूद उस पर जो है मुकदमा था। और शहबाज शरीफ ने भी ऐवान में कहा कि ये कैसे हो सकता है
کہ وہ موجود تھے اور ان کے اوپر جو ہے مقدمہ درج کیا گیا. شاہ محمود قریشی نے کہا کہ اس کے اوپر جو ہے شاہ محمود قریشی نے اعتماد میں لیا کہ اس حوالے سے ہم دے کے جائیں گے. لیکن اصل معاملہ کیا ہے, کس نے کس پر پتھراؤ کیا, کون کس پہ الزام لگا رہا ہے, ان سب کے اوپر جو ہے ہم بات کریں گے بہت سے وقفے کے بعد. اور وقفے کے بعد ہمیں جوائن کریں گے ہمارے سینئر صحافی عاصم نواز عباسی, اور وہ ہمیں بتائیں گے سارے سچویشن کے بارے میں. فی الحال لیتے ہیں چھوٹا سا بریک. اسٹے ود اس. ہائی السلام علیکم, میں ہوں فاخر اور میں JNN جو کہ ایک نیا اپ کمنگ پاکستانی چینل ہے اس کو بیسٹ وشز دینا چاہتا ہوں, کیونکہ ان لوگوں نے وعدہ کیا ہے کہ پاکستان کا صرف پازیٹیو امیج اجاگر کریں گے اور دنیا بھر میں کوئی پاکستان کی بری پکچر نہیں دکھائیں گے. سو JNN, یو راک, آل دی بیسٹ. JNN نیوز چینل کی ٹرانسمیشن کامیابی کے ساتھ جاری ہے. الحمدللہ بہت کم وقت میں JNN نیوز کی ٹیم نے پاکستان بھر کے تمام علاقے کور کر لیے ہیں. پورے پاکستان سے JNN کو بھرپور پذیرائی مل رہی ہے. ہم اپنے ناظرین کو بتانا چاہتے ہیں کہ JNN نیوز کا مارکیٹنگ ڈپارٹمنٹ آپ کی توقعات پر پورا اترنے کے لیے کمرشل ایڈورٹائزمنٹ کے بہترین پیکج پلان متعارف کرا چکا ہے. ایڈورٹائزمنٹ پیکجز کی تفصیلات جاننے کے لیے آپ ان نمبرز پر ہماری ٹیم سے رابطہ کر سکتے ہیں. 051-831-6354, 0300-7888595 یا وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ www.jnnnewstv.com. السلام علیکم, میں ہوں وردہ. JNN کو میری طرف سے بہت بہت مبارکباد, بیسٹ وشز ہے میری ان کے ساتھ. اللہ پاک ان کو اور زیادہ کامیاب کرے, ترقی دے چینل کو, اور دیکھنا مت بھولیے گا آپ JNN. JNN نیوز چینل کی ٹرانسمیشن کامیابی کے ساتھ جاری ہے. الحمدللہ بہت کم وقت میں JNN نیوز ٹیم نے پاکستان بھر کے تمام علاقے کور کر لیے. پورے پاکستان سے JNN کو بھرپور پذیرائی مل رہی ہے. ہم اپنے ناظرین کو بتانا چاہتے ہیں کہ JNN نیوز کا مارکیٹنگ ڈپارٹمنٹ آپ کی توقعات پر پورا اترنے کے لیے کمرشل ایڈورٹائزمنٹ کے بہترین پیکج پلان متعارف کروا چکا ہے. ایڈورٹائزمنٹ پیکجز کی تفصیلات جاننے کے لیے آپ ان نمبرز پر ہماری ٹیم سے رابطہ کر سکتے ہیں. 051-831-6354, 0300-7888595. ویب سائٹ www.jnnnewstv.com. جیسا ہی میں تو اپنا نواز انجم تے جنوبی پنجاب والوں ایک نوا چینل لانچ تھیندا پے JNN. دیکھنا نہ بھلائے, ایک فٹافٹ سبسکرائب کرو, تلے انگلی دا نشان اسے کو پش کرے سو تے سبسکرائب تھی ویسی سے اپنے دھرتی دا چینل ہوئے تے ہاتھ ٹھڈا تھی وے دے. منٹھار چینل ہوئے سونے سریلے تا کو سانگ مل سن, سونے سونے خبریں تا کو سننے کو مل سن. بس یاد رکھائے JNN چینل. دیکھیں, کسی ملک کی ترقی میں جرنلزم کا بہت بڑا ایک رول ہوتا ہے, اور اس کے لیے اگر اچھے سے اچھی مٹیریل ملتا رہے, آپ کے ویڈیو پرنٹ میڈیا, آپ کے جو ٹی وی اینڈ آل دیز تھنگز ہیں, ان کی بڑی کنٹریبیوشن ہے. تو ایک اچھا اگر ایڈیشن ہو رہی ہے, مجھے لگتا ہے کہ جی آپ کی کمپوزیشن, آپ کے جو ٹیم ہے اس میں کافی جان ہے کہ اس کو لڑ سکے. تو اٹس اے کمپیٹیٹیو فیلڈ, بٹ اٹس اے پیبل ہے کہ اس کے اگر آپ اپنا نام بنا لیتے ہیں تو اس پہ آپ کی ریٹرن بھی ہوتی ہے, آپ کی ایک پریسٹیج بھی بنتی ہے, اور یہ چیزیں بنتی ہیں. تو وی وش یو بیسٹ آف لک. بسم اللہ الرحمن الرحیم.
जो न्यू चैनल JNN लॉन्च हो रहा है, मैं खुसूसी तौर पे उनको मुबारकबाद दे रहा हूँ और बड़ी खुशी की बात है जितने भी चैनल ज़्यादा हो रहे हैं इतनी एक्सेस ज़्यादा हो रही है और लोगों को सहूलत पहुँच रही है। तो मैं खुसूसी तौर पे पूरी टीम को और उसके जो ओनर्स है उस पूरी टीम को मैं मुबारकबाद देता हूँ और आज खुशी का दिन है कि इस तरह चैनल्स एक और चैनल का इजाफा हुआ है। हर नया सूरज पाकिस्तान में एक नया मसला साथ लिए तुलू होता है और दिन इन्हीं मसाइल के हल के नजर हो जाता है। हमारी सियासी रवायात हमें अपने दिलो जान से अजीज है, मगर अब कोई इल्जाम नहीं, कोई बहस नहीं, कोई ब्रेकिंग न्यूज नहीं, क्योंकि मैं रखता हूं सवाल का और मांगता हूं जवाब दलील के साथ। जमशेद साहब के साथ की उनके और उनकी जो टीम है उनसे हम बहुत ज़्यादा मुतासर हुए हैं। ये एक नया चैनल है लेकिन आपकी टीम बड़ी कमिटेड लगती है, बड़ी इंथुसियास्टिक टीम है और एक बड़ी इनोवेटिव टीम है। हमारा आपके लिए यही पैगाम है कि इसी चैनल को आगे बढ़ाते हुए आइए मिलकर पाकिस्तान के अंदर इस पाकिस्तान को एक मजबूत तरीन मुल्क बनाएं, एक एनलाइटेंड पाकिस्तान बनाएं, एक प्रॉस्पेरस पाकिस्तान बनाएं और आवाम के अंदर एक अवेयरनेस क्रिएट करें। हम आपको मुबारकबाद पेश करते हैं और हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला आपको इसको और मज़ीद तरक्की करें। एक बहुत अच्छा इजाफा है और हम उम्मीद करते हैं वेलकम बैक व्यूअर्स। ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे कल के पेश आए हुए वाकये नेब के बारे में, जिसमें मरीम नवाज के ऊपर भी इल्जाम है और हुकूमत की तरफ के ऊपर भी जो है FIR हुआ है, जिसमें कहा जा रहा है कि किन चीज़ों का इस्तेमाल हुआ है। लेकिन यहाँ पर मैं सिर्फ ये बात कर दूँ कि अगर हम इन वाकयात का थोड़ा सा मुवाजना कर लें कि ऐसे वाकयात जो है माजी में कितने पेश आए। 1997 में बाकायदा सुप्रीम कोर्ट के ऊपर मुस्लिम लीग नून के कारकुनानों ने हमला कर दिया था और वो अभी भी रिकॉर्ड पर मौजूद हैं, वो सारी पिक्चर्स और सब कुछ ये थी। और अब कहा जा रहा है कि मुस्लिम लीग नून अपने गुल्लो बट्टों के साथ नेब पर भी हमले करने आई है और उन्होंने जो है हिस्ट्री को रिपीट किया है, तारीख को रिपीट किया है, जबकि नून लीग की तरफ से भी बहुत अच्छे अच्छे जो है वो बयानात सामने आ रहे हैं। बंदा कह देता है इनके पास ये इतनी सोच कहाँ से आ गई कि 2014 में जब धरना दिया था इमरान खान साहब ने PTI ने और उस पर जब हमला किया गया था पार्लियामेंट पर तो वो और PTV के बिल्डिंग पर, तो उसकी भी जो है याद दहानी कराई जा रही है कि ये जो रिवायत है ये दोनों तरफ से है। तो अब समझ में नहीं आ रहा है कि दोनों में कौन सही है या कौन गलत है। इदारों के ऊपर ये हमले जो हो रहे हैं ये अभी की बात नहीं है, ये PTI ने भी वतीरा बनाया हुआ है और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने भी ये बनाया हुआ है। लेकिन इस बार मामला बहुत गंभीर है, इसकी इन्वेस्टिगेशन तो होनी ही चाहिए, क्योंकि मरीम नवाज की तरफ से आज जो एलिगेशन लगाए गए हैं कि ये जो ईंट है या जो पत्थर है उससे तो बुलेट प्रूफ गाड़ी का आप कुछ बिगाड़ नहीं सकते, तो किस चीज का इस्तेमाल किया गया है। सबसे पहले क्वेश्चन यहाँ ये रेज होता है कि गाड़ियों में या वहां पर आए हुए कारकुनान के पास पत्थर और ये सारी चीजें आई कहाँ से। पुलिस का काम था वहां पर सिक्योरिटी जो है पूरी तरह से संभालना, लेकिन वो भी उसमें जो है नाकाम हमें नजर आई। उसके बरकस आज उस्मान बुजदार को ने बुलाया गया, तो क्योंकि अगले ही पिछले दिन ये एक्सीडेंट हुआ, आज ही उस्मान बुजदार को जो है वो ने बुलाया गया, तो आज ही वो बगैर किसी प्रोटोकॉल के, बगैर पार्टी कारकुनान के या बगैर अपने स्टाफ के जो है अकेले वो गाड़ी में गए और उन्होंने ये मैसेज देना चाहा, शायद PTI मैसेज देना चाह रही कि ऐसे पेश होते हैं नेब में, ना कि अपने कारकुनान के साथ, क्योंकि ज़ाती हैसियत पे वो जो है पेश होने को ही नेब की पेशी जो है वो माना जाता है। मेरे ख्याल में होना भी ऐसे चाहिए, आपको वहाँ पर अपनी पॉलिटिकल पावर नहीं दिखानी चाहिए। लेकिन उसके अंदर का वाक़या बड़ा फनी है कि जब उस्मान बुजदार साहब से पूछा गया कि आपके और शराब जो उनके लाइसेंस के केस चल रहा है जिसके बाद बुलाया गया कि लाइसेंस है आपके पास, और इसके अलावा उनको बुलाया गया कि जनाब आपके नाम पर काफ़ी ज़्यादा जो है साउदर्न पंजाब में
جائیدادیں لی جا رہی ہیں باقی ناموں پر اور پیسہ آپ کا ہے تو اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے کہ جی مجھے نہیں پتا, آپ کے پاس شراب کی لائسنس, جی ابھی مجھے نہیں پتا, یہ فلاں فلاں کی جائیدادیں, جی مجھے ابھی نہیں پتا. تو عثمان بزدار صاحب کو فی الحال یہ بھی نہیں پتا کہ ان کے نام پر کیا ہو رہا ہے یا ان کے کتنے اثاثے ہیں یا ان کے پاس کیا کیا ہے. اب مجھے نہیں پتا کہ پی ٹی آئی نے عثمان بزدار میں جو وسیم اکرم دیکھا ہے یہ وسیم اکرم ہی ہے یا کوئی اور ہے, لیکن خیر وہ اپنے جوابات سے مطمئن نہیں کر سکے. لیکن برعکس انہوں نے ایک اچھی مثال یہ قائم کی کہ نیب میں پیشی کے دوران وہ ذاتی حیثیت سے پیش ہوئے, ان کے پاس کوئی سیکیورٹی اور کوئی جو ہے اہلکار شامل نہیں. تو میرے خیال میں یہ ایک اچھی اگزامپل ہے. اس کے علاوہ جناب اس کے علاوہ آج جو نون لیگ کے کارکنان جو کل کے واقعے میں شامل تھے, کافی زیادہ ایم این اے ایم پی ایس کو اس میں نامزد کیا گیا تھا ایف آئی آر میں, لیکن 14 کارکنان کو نہیں بلکہ زیادہ کارکنان کو گرفتار کیا گیا, ان کو 14 روز ریمانڈ پہ بھیج دیا گیا. لیکن نواز شریف صاحب نے بہت اسٹرکٹلی اس کے اگینسٹ کہا ہے کہ ان کو ہتھکڑی لگا کے کورٹ میں پیش کرنا یہ ایک بہت غلط بات ہے. وہ سیاسی کارکن ہیں, سیاسی گرفتاریاں ہیں, تو ان کے ساتھ ایسا سلوک نہیں کیا جانا چاہیے. دوسری طرف اگر میں بات کروں کہ پنجاب حکومت کے جو اسپوک پرسن ہے, جو میں کہوں گا کہ پی ٹی آئی کی طرف سے بھی اسپوک پرسن آج کل بنے ہوئے ہیں, وہ فیاض الحسن چوہان صاحب, انہوں نے پی ٹی آئی جو نون لیگ ہے اس پر کافی الزامات لگا اور یہ کہا کہ جو ان کا یہ وتیرہ ہے حملہ کرنے کا یہ ان کا بہت پرانا ہے. اور ساتھ میں انہوں نے یہ بھی کہا کہ مریم نواز جو ہے وہ شہباز شریف اور حمزہ شہباز شریف کی سیاست پر پانی پھیر رہی ہے. اور ساتھ میں یہ انہوں نے کہا ہے کہ شہباز شریف اور حمزہ شریف نے مریم نواز کو آگے کر کے اپنی سیاست چمکائی ہے, اپنا نام بنایا ہے اور اس کو آؤٹ کرنے کے چکر میں ہے. یعنی کہ فیاض الحسن چوہان صاحب کو اس بات کی پڑی ہے کہ فیملی پالیٹکس جو ہو رہے ہیں ان کے یہ کیوں ہو رہے ہیں, یا فیملی پالیٹکس کی وجہ سے یہ سب کچھ ہو رہا ہے. تو فیملی پالیٹکس کے بجائے اگر پارٹی پالیٹکس اگر پی ٹی آئی کی بات کریں تو جہانگیر ترین صاحب کے علاوہ اور بہت زیادہ رہنما ہے جو آج کل آپ لوگوں سے ناراض ہیں. اس کے علاوہ اگر میں بات کروں کہ آج علیم خان صاحب کو بھی جو ہے کورٹ کی طرف سے کافی سخت جو ہے وہ باتیں سننی پڑی. انہوں نے بھی جو قبضہ مافیا ہے اس گروپ کے سرغناؤں کے ساتھ مل کے اسلام آباد میں جتنے اراضیاں ہیں جن پر انہوں نے قبضے کیے ہیں اس کے اوپر بھی اسلام آباد ہائی کورٹ میں کافی آج بحث چلی. اور میرے خیال میں پی ٹی آئی کے اپنے ہی رہنما وزیر اعلیٰ پنجاب سے لے کے علیم خان تک اور اس کے علاوہ بہت زیادہ اور رہنما جن پر نیب میں کیسز اور کورٹس میں کیسز چل رہے ہیں, تو میرے خیال میں یہ واحد حکومت ہے جس کے اپنے بندے اتنے زیادہ فیسز کر رہے ہیں. مجھے خوشی ہے اس بات کی کہ جو تحریک انصاف جس منشور کو لے کے آئی تھی انصاف کی, اس کی تھوڑی بہت مثال جو ہے ہمیں مل رہی ہے کہ ان کے اپنے وزراء اور اپنے لوگ جو ہے تھوڑے بہت فیس کر رہے ہیں ان سب چیزوں کے. اب بات کرتے ہیں تھوڑی سی ایک گڈ نیوز کی, اور اس گڈ نیوز پہ میں کہوں گا کہ پشاور کی عوام خصوصاً وہ آج تو وہاں پر بنگڑے ڈالے گئے ہوں گے. وزیر اعلیٰ محمود خان خیبر پختونخوا نے آج اعلان کیا ہے کہ بی آر ٹی کا باقاعدہ افتتاح 13 اگست کو ہوگا, جس کا افتتاح کریں گے جناب وزیر اعظم عمران خان صاحب. بی آر ٹی جناب وہ قصہ تھا, وہ میں کہوں گا کہ لیلا مجنوں کا وہ قصہ تھا جو ختم ہونے کا نام نہیں لے رہا تھا. 110 ارب روپے سے زیادہ کی کرپشن کے الزامات, سب سے متنازع ترین پروجیکٹ اس وقت پاکستان کا جس کا افتتاح 13 اگست کو ہونے والا ہے وہ بی آر ٹی ہے, نہ کہ جو ہے وہ جو گیس سکینڈل ہے, نہ کوئی اور سکینڈل ہے. سب سے بڑا ایل پی جی جو سکینڈل تھا وہ یا موٹر وے یا کوئی بھی آپ لے لیں, لیکن اس وقت کا سب سے بڑا سکینڈل پاکستان میں بی آر ٹی کا ہی ہے, جس کے اوپر نیب, کورٹ یا کہیں بھی کوئی بھی کیس نہیں چل رہا. کرپشن کے اتنے زیادہ پیسے کہاں چلے گئے, کیسے چلے گئے, اس افتتاح کے بعد لوگوں نے بھول جانا ہے, کیونکہ لوگوں نے سفر کرنا شروع کرنا ہے بی آر ٹی پہ. بی آر ٹی وہ واحد پروجیکٹ ہے جس میں سٹرکچر اتنے فلاز ہیں جس نے نہ کراچی کی سٹی کا میپ بگاڑ دیا ہے, بلکہ وہاں پر بسوں کے گزرنے کے لیے ٹرنز نہ ہونے کی وجہ سے دوبارہ 3 سے 4 بار جو بنایا گیا ہے اس کی وجہ سے بھی یہ سب سے زیادہ ایکسپینسو پروجیکٹ مانا جاتا ہے انفراسٹرکچر کے حوالے سے. اسکرین میں آپ دیکھ رہے ہیں بی آر ٹی کی بسز وغیرہ, یہ ساری چیزیں جو ہیں آ چکے پہنچ چکے. ٹیسٹ ڈرائیوز بھی جو ہے کافی دنوں سے لیے جا رہے ہیں, لیکن آیا یہ بی آر ٹی میٹرو کی طرح کامیاب ہوگی کہ نہیں, یہ تو 14 اگست کے دن سے پتہ چلے گا جب لوگ اس پہ سفر کرنا شروع کریں. شروع میں فری ٹکٹس بھی آپ اویل کر سکتے ہیں, آپ کلیم کر سکتے ہیں, اور پہلی رائڈ جو ہے وہ آپ فری جو ہے لے سکتے ہیں. آفتاب محمد صاحب ہمارے ساتھ ٹیلی فونک لائن پر موجود ہیں, ان سے پوچھیں گے کہ کراچی میں جو بی آر ٹی کا افتتاح ہے اس کی تیاریاں کیسی ہے, اور لوگوں میں کیا خوشی ہے, یا پشاور کی جان ٹوٹ جائے گی,
اس BRT سے جو اب تک کنسٹرکشن کے نام پہ روڈز بنتے یا کیا ہونے والا ہے؟ السلام علیکم آفتاب. وعلیکم السلام. آفتاب صاحب کیسے ہیں آپ؟ طبیعت ٹھیک ہے آپ کی؟ جہانگیر صاحب بالکل اللہ کا رحم ہے, آپ سنائیں. میں ٹھیک ٹھاک. آفتاب صاحب مجھے یہ بتائیں کہ بالآخر جو BRT کا قصہ تھا وہ تمام ہوا اور 13 اگست کو عمران خان صاحب خود اس کا افتتاح کرنے پہنچ رہے ہیں, کیونکہ کسی اور کے بس کی بات تو ہے نہیں ہے. تو کیا سمجھتے ہیں کہ سچ میں افتتاح ہو رہا ہے یا پچھلے 20 سے زیادہ کیے گئے وعدوں کے برعکس یہ بھی ہے کہ افتتاح ہونے کے بعد پھر سے کھڑی ہو جائے گی یا پھر سے بند ہو جائے گا؟ جی بالکل, اگر میں تھوڑی سی ہسٹوریکل سائٹ پہ چلا جاؤں, جب 2014 کے بعد یا 2014 میں پاکستان تحریک انصاف کے جو مرکزی چیئرمین ہیں اور وزیر اعظم پاکستان بھی ہیں عمران خان, جب وہ دھرنا دے رہے تھے اسلام آباد میں تو یا اس طرح اور کمپین جب وہ چلا رہے تھے, تو اسی وقت جب شہباز شریف کے منصوبوں پر جس نے میٹرو کے حوالے سے پنجاب میں جتنے بھی شروع کیے تھے تو اس کو تنقید کا نشانہ بنا رہے تھے, اور ساتھ ساتھ یہ کہہ رہے تھے کہ 30 ارب سے زائد کی لاگت سے انہوں نے منصوبے مکمل کیے, اور اس سے بہتر منصوبہ میں صوبائی دارالحکومت پشاور میں, کیونکہ اس وقت پاکستان تحریک انصاف کی یہاں صوبائی سطح پر حکومت چل رہی تھی, تو تنقید کا نشانہ بنا رہے تھے کہ میں 5 ارب میں اس سے بہتر منصوبہ بنا لوں گا. تاہم اس کے برعکس جب خیبر پختونخوا حکومت میں اور جب سابق وزیر پرویز خٹک صاحب نے جب اس منصوبے کا آغاز کیا اور اس کا باقاعدہ طور پر افتتاح کیا تھا تو وہ اکتوبر 2017 تھا, اور اس وقت اس نے اعلان کر دیا کہ ٹوٹل جو لاگت ہے وہ 49 ارب کے لگ بھگ اس پر لاگت آئے گی, اور ساتھ ساتھ اس نے اعلان کیا تھا کہ اس منصوبے کو ہم 6 ماہ میں مکمل کریں گے. تاہم جب 6 ماہ گزر گئے, بارہ اعضاء کی حکومت چونکہ نئے الیکشن ہونے والے تھے, حکومت ختم ہو گئی تو منصوبہ مکمل نہیں ہو سکا. آج تک اس منصوبہ جو کئی متنازع بھی رہا ہے اور کئی تنازعات کا شکار رہا ہے, تو اس منصوبے کے حوالے سے اگر ہم بات کر لیں تو تقریباً 7 یا 8 بار مختلف اوقات میں انہوں نے ڈیڈ لائن دی کہ اس تاریخ کو اعلان کریں گے, فلانا تاریخ کو اعلان کریں گے, تاہم وہ نہ ہو سکا. کل جس کا افتتاح ہونے جا رہا ہے اور خود 3 بجے کا ٹائم جو دیا گیا ہے, وزیر اعظم پاکستان عمران خان اس کا افتتاح کریں گے. لیکن ساتھ ساتھ اگر میں یہاں تھوڑا سا بتاتا چلوں آپ کو کہ یہ منصوبہ ابھی بھی نامکمل ہے. نامکمل اس لیے ہم کہہ سکتے ہیں کہ اس میں 3 جو ڈیپوز ہے اس میں ایک کی تعمیر ہو چکی ہے, اور جو 2 ایک ڈبری گاڑی کے مقام پر, اس طرح یہاں اس کے آگے اعتبار چلی جاتی ہے تو وہ ڈیپوز نامکمل ہیں. جو سائیکل ٹریک کے پر اس نے اعلان کیا تھا کہ اس میں باقاعدہ طور پر سائیکل ٹریک ہوگا, تو وہ بھی نامکمل ہے. گو کے سائیکلیں آ چکی ہیں یہاں پر کالج پشاور میں, وہ موجود ہیں, لیکن وہ جو سائیکل ٹریک ہے آج تک وہ نہ بن سکا. ساتھ ساتھ جو منصوبہ ہے تو اس میں 49 ارب کا جو اعلان کیا گیا تھا, تو اس کی جو ٹوٹل لاگت پہنچی ہے یہ پہنچی ہے 70 ارب سے لے کر 72 ارب تک تقریباً اس پر لاگت آئی ہے. اور ابھی بھی تھوڑی بہت یہاں پر اسکیم کا ڈیپوز بنانے ہیں. اگر سائیکل ٹریک بنایا جاتا ہے بعد میں تو وہ تو ابھی اس پر مزید لاگت آ سکتی ہے. اسی طرح اس منصوبے پر پشاور میں یہاں پر ہائی کورٹ میں کیس بھی دائر ہوا تھا حیدرآباد کے ایک 2 رہائشی کی جانب سے کہ ان کو کچھ مسئلہ چل رہا ہے, جس پر پشاور ہائی کورٹ نے باقاعدہ طور پر نئے خیبر پختونخوا کو ایک حکم دیا تھا کہ منصوبے کی لاگت, اس پر جو کام, اس پر جو تکنیکی وجوہات یا اس طرح اور جو عملی کام چل رہا ہے تو اس حوالے سے ایک مکمل رپورٹ مانگی تھی. تو نئے خیبر پختونخوا نے وہ رپورٹ جب عدالت میں فائل کر دی تو اس میں پشاور ہائی کورٹ نے FIA کو حکم دیا تھا کہ اس کی باقاعدہ طور پر تحقیقات کیے جائیں, جیسا کہ اس میں بہت ساری ابھی وجوہات ایسے ہیں کہ اس پر سوالات پشاور ہائی کورٹ نے اٹھائے تھے. بعد ازاں خیبر پختونخوا حکومت چلی گئی سپریم کورٹ اور وہاں سے اس پر ایک اسٹے لے لیا, اور آج تک وہ اسٹے جو ہے وہ چل رہا ہے. تو اسی طرح اگر ہم بات کر لیں تو پشاور ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے 300 DG تبدیل ہو چکے ہیں, جس پر مختلف اوقات میں سوالات اٹھائے گئے. اس طرح جو اس منصوبے کے لیے پروجیکٹ مانیٹرنگ یونٹ جو قائم کیا گیا تھا کہ وہ دیکھے گی, تو وہ بھی بند کرا دیا گیا ہے. منصوبہ ایک ایسی کمپنی سے جو پنجاب میں آلریڈی بلیک لسٹ تھا, مقبول اینڈ فولسن کمپنی, تو اس پر ہی کام کیا گیا. 31 جو اسٹیشن ہے اس پر وہ مکمل ہو چکے ہیں. لگ بھگ 27 کلومیٹر کا جو فاصلہ ہے چمکنی سے لے کر جو کارخانوں تک چلی جاتی ہے. پہلے تو اعلان کیا گیا تھا کہ چمکنی کا جو حیدرآباد میڈیکل کمپلیکس ہے, پشاور کا جو ہے مولانا میں ایک مشہور بڑا اسپتال بھی ہے, وہاں تک چلا جائے گا منصوبہ, لیکن بعد ازاں منصوبہ کارخانوں تک چلا دیا گیا ہے.
साथ साथ अगर हम बात कर ले तो इसमें 2 वाक़ियात भी आ चुके हैं, जिसमें हैदराबाद में जब से ड्राइव किया जा रहा था तो एक खातून को टक्कर मारकर उनको जाबहक हो गई थी। इस तरह एक गुज़िश्ता दिनों में चमकनी के मकाम पर एक वाक़या पेश आया कि बस की टक्कर से वो कि वो शख्स की गलती थी कि बगैर इजाज़त के वो पर दाखिल हो गया था। ताहम एक वाक़या पेश आया और वो जख्मी होकर अस्पताल बानियाज़ा चल गया था। मंसूबे के हवाले से अगर हम ये भी बात कर ले कि 220 के लगभग जो बसों का ऐलान किया गया था तो पूरे बसें आज तक नहीं पहुंची। ज़्यादातर बसें हैं इसके वो चाइना से आ चुकी हैं और यहाँ पर जो चमकनी मोड़ है या इस तरह जो मोटरवे चली जाती है रास्ता वहाँ पर कड़ी है तो 140 या 139 के लगभग बसें आ चुकी हैं। पूरी बसें अभी नहीं पहुंची। इसमें अहम बात ये भी है कि जब इस मंसूबे का आगाज हो रहा था तो उस वक्त के जो जमात इस्लामी से ताल्लुक़ रखने वाले जो उसके इत्तेहादी थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इनायतुल्लाह खान मिनिस्ट्री उसके पास थी बल्दियात की, तो उसने सूबाई हुकूमत को मशवरा दिया था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कि मंसूबा शुरू न किया जाए। जैसा कि फिजिबिलिटी रिपोर्ट अभी कंप्लीट नहीं है, अभी इसकी काबीना में बात नहीं हुई, काबीना में डिस्कशन होनी है। ताहम चूँकि इलेक्शन भी करीब थे और ये एक तासुर दिया जा रहा था उस वक्त की अपोजिशन की जानिब से कि मंसूबा महज इलेक्शन कैंपेन के लिए शुरू किया जा रहा है। कमाल की बात ये भी है और एक सोचने की जो फिक्र हो रही है यहाँ पर कि मंसूबे आगाज पहले हो चुका है इफ्तिताह और जो काबीना से मंजूरी दी गई तो 4 या 5 माह बाद उसकी मंजूरी ले गई थी और उस वक्त के जो इनायतुल्लाह खान है जमात इस्लामी के जो उस वक्त के मिनिस्टर थे तो उसने उसकी शदीद अल्फाज में मुखालिफत की थी। मंसूबे में बालियाजा ये भी सवाल आए थे जिस तरह के अगर मैं एक मिसाल दूँ रिस्क्यू हुकाम की जानिब से एक मरतबा एक लेटर पीडीए को लिखा गया कि अगर खुदा खासा कहीं से इमरजेंसी आती है बसें टकराती है, इस तरह सवारियों को कुछ मसला आता है या बसों को कुछ तकनीकी या इस तरह की वजूहात आते हैं तो क्या करना है क्योंकि उसके लिए आपने तो एंट्रेंस रास्ता नहीं दिया। तो इस तरह सवालात भी आए थे। बानियाजा जो यहाँ पर इरिगेशन डिपार्टमेंट है उन्होंने भी एक सवाल उठाया था कि इस मंसूबे पर अगर बारिश होती है तो पानी किस तरह निकलता है खुसूसन सिटी की जानिब। तो इस तरह के कई तनाज़ात का शिकार ये मंसूबा जरूर रहा। साथ साथ इसमें जो अगर मैं बात कर लूँ तो 32 बड़े चेंजेस इस मंसूबे में हो चुके हैं और इस तरह 100 से ज्यादा टूटी में चेंज हो गए क्योंकि मुख्तलिफ अवकात में ट्रैक कहीं पर तोड़ा गया, बानियाजा दोबारा उसको बनाया गया, फिर कहीं पर और उखाड़ा गया। तो इस तरह के कई तरह मंसूबे चूंकि ज़ाहिरी बात है ट्रैक पहले से नहीं थी और इस तरह बगैर मंसूबा बंदी के जो खुद उस वक्त के जो सूबाई इंस्पेक्शन टीम जब महमूद खान वज़ीर बन गए थे तो उन्होंने एक सूबाई इंस्पेक्शन टीम यहाँ पर बना लिया कि इस मंसूबे की वजूहात बताया जाए कि फॉल्ट बार बार क्यों आते हैं। तो उस इंस्पेक्शन टीम की रिपोर्ट है खुद कि मंसूबा बगैर जो बीआरटी प्रोजेक्ट है बगैर मंसूबा बंदी के इसको शुरू किया गया था। पहले इसी तरह शहरी की जानिब से भी सवालात उठाते आते रहे। साथ साथ इसमें से छोटे मवाक़ियात भी अगर हम देख ले तो ये आए कि सरिया यहाँ पर चोरी की गई क्योंकि स्टार्ट में इस तरह छोटे मोटे भी वाक़ियात होते रहे। जब वज़ीर आज़म इमरान खान साहब प्राइम मिनिस्टर बने तो उन्होंने भी एक इंक्वायरी कमीशन कायम किया था कि लागत क्यों बढ़ी क्योंकि लागत आप लोगों ने 49 अरब के लगभग और बानियाजा मुसलसल बढ़ती रही और इस तरह इंतज़ामी व तकनीकी वजूहात के हवाले से उन्होंने भी एक रिपोर्ट मांगी थी। बाकायदा तौर पर इस हवाले से इंक्वायरी कमीशन भी बनाया गया था। अगर हम बात कर ले तो जहाँ पर मुलाजिमीन यहाँ पर जो ठेकेदार हैं या इस तरह जीडीआरटी मुलाजिमीन हैं काम कर रहे थे जो ट्रैक इस तरह स्टेशन बना रहे थे तो उनके जो तनख्वाहों का मसला था तो कई बार उनकी जानिब से जो खुसूसन वो मुलाजिमीन या वो जो लोग मजदूर हम इसे कह सकते हैं काम कर रहे थे तो आज गुज़िश्ता दिन उनकी जानिब से एक मुज़ाहरा किया गया था कि हमारे भी जाते हैं हमें अदा किए जाए। माजी में भी उन्होंने कई तरह मुज़ाहरे किए गए और मीडिया पर ही बातें भी सामने आ चुकी कि हमें तो जो पैसे हैं हमें डिलीवरी जो हमें से कहते हैं तो हमें तो ये पैसे नहीं मिल रहे। तो इस तरह कई तनाज़ात का ये मंसूबा जरूर शिकार रहा और कल चूंकि इसका एक इफ्तिताह होने जा रहा है तो इस हवाले से खुद प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब आकर इसका बाकायदा इफ्तिताह करेंगे। ताहम मंसूबे के हवाले से अभी भी सूरत हाल तो क्लियर है कि उनका जो स्टेशन है वो मुकम्मल है नो डाउट, लेकिन जो रिप्यूज है वो बनाने हैं, 2 रिप्यूज वो अभी मुकम्मल नहीं हुए और इस तरह साइकिल ट्रैक जो इसने ऐलान किया था कि इस पर साइकिल भी चलेंगी तो वो अभी तक नामुकम्मल है।
تو کل ایک منصوبے کا افتتاح ضرور کیا جا رہا ہے لیکن نامکمل منصوبے کا. جی جہانگیر صاحب. افتاب مجھے یہ بتائیے کہ آپ چونکہ پشاور کو بہت قریب سے جانتے ہیں, یہ جو روٹس ہیں اس کے BRT کے, وہاں کی اپنی لوکل ٹرانسپورٹ بھی بہت اچھی طرح سے چل رہی تھی اور لوگوں کو بہت آسانی سے اپنے روٹس پہ پک اینڈ ڈراپ مل رہا تھا, یعنی کہ 20 روپے 10 روپے 15 روپے میں اپنے سٹاپ سے پہنچ کے دوسرا رکشہ لے لیا. آیا BRT کے آفتاب BRT کے اس منصوبے سے آیا لوگوں کو فائدہ مل بھی رہا ہے یا لوگوں کو الٹا تکلیف پہنچے گی؟ اگر وہ BRT سے فار ایگزامپل وہ بیٹھیں گے حاجی کیمپ سے جو کہ وہاں پر ہے اور وہ اتریں گے صدر, تو ان کا تو فائدہ ہے, لیکن جنہوں نے آگے جانا ہے جو پہلے لوکل روٹ پہ جاتے تھے وہ تو لوکل روٹ ہی لیں گے, لوکل گاڑیاں لیں گے, تو فائدہ ہو رہا ہے کہ نہیں, ایمان سے بتائیے. جی خود یہاں پر ایک دفعہ جب اسی پشاور جو ٹریفک کے تھے ان سے ہماری بات چیت ہو رہی تھی کہ آیا اس طرح کی تو جو ظاہری بات ہے پشاور میں ایک محتاط اندازے کے مطابق ماہانہ جو یہاں پر 30 سے 70 لاکھ کی جو گاڑیاں چلتی ہے, اور آپ بھی دیکھ رہے ہیں کہ پشاور ایک چھوٹا سٹی ہے اور یہاں پر جو آبادی ہے 55 لاکھ تک پہنچ چکی ہے اور مسلسل آبادی بڑھتی جا رہی ہے. اور اگر ہم بات کر لیں یہاں پر روٹ کا تو ایک جیکین سے لے کر احتاباد کا جو یہیں پر ایک مین روڈ ہے اور اس طرح ایک ہمارے ساتھ ہے پشاور میں رنگ روڈ, باقی تو روڈ ہے نہیں اور یہ بھی پرانے نئے سب کے تو ہے نہیں کہ یہاں پر ٹریفک کا مسئلہ حل ہو. ساتھ ساتھ چونکہ جیکین سے لے کر اب چونکہ منصوبہ کارخانوں تک پھیلایا جا چکا ہے, تو اگر ہم بات کر لیں تو یہاں پر تو آدھا یا آدھے سے چلو ذرا تھوڑا کم کر لیتے ہیں جو ٹریک ہے تو یہ تو مین روڈ پر بنا لے گیا یہی منصوبہ, تو یہ تو انہوں نے لے لیا. پشاور میں آئے روز ٹریفک بڑھتا جا رہا ہے اور یہاں پر جو ایک بڑی تعداد میں لاکھوں بلکہ لوگ بہانا صرف پشاور میں نہیں پشاور کے باہر علاقوں سے بھی یہاں پر چاہے وہ نوکر ہو یا کام کے لیے آتے ہیں یا خریداری کے لیے آتے ہیں, خیبر ملک کے تمام اضلاع سے بلکہ ملک سے بھی لوگ آتے رہتے ہیں اور زیادہ تر اپنی گاڑیاں یوز کرتے ہیں. تو یہ ایک سوال ضرور ہے. تو اسی حوالے سے جب ہماری مرتبہ پشاور سے بات چیت ہو رہی تھی تو ہم نے یہ سوالات رکھے تھے کہ چونکہ ٹریفک کے معاملات تو ظاہری باتیں آپ دیکھتے ہیں تو کیا ٹریفک پر قابو پا لیا جائے گا, اور جو لوگ یہاں پر ڈیلی بیسس پر آتے ہیں تو ان کی جانب سے بتایا گیا کہ اگر ہم بات کر لیں جو لوکل سواری ہے مزہ اور ویگن جو پشاور میں اسی روٹ پر چلتی ہے ان کی تعداد آج کل چونکہ ظاہری باتیں حالات بدلتے رہتے ہیں تو آج کل 1000 سے بھی کم ہے. اگر وہ گاڑیاں اسی روٹ پر بند بھی کیا جائے اور بند کیے جائیں گے بھی, نہ ویگن اس پر چلے گا نہ مزہ, لیکن اگر ہم دیکھ لیں تو یہاں پر تو زیادہ تر رکشا اور جو ٹیکسی ہے اور رکشا وہ سروس چلتا ہے تو وہ تو چلے گا کیونکہ وہ تو BRT روٹ پر نہیں چلے گا, اس کے لیے تو اپنا روٹ ہے دونوں جانب, تو اس میں تو کمی نہیں آ سکتی. اور اسی حوالے سے ٹریفک نے بتا دیتا کہ اس منصوبے سے ہونا چاہیے تاکہ ٹریفک پر قابو پا لیا جاتا کافی حد تک, لیکن وہ نہیں ہوگا. جہاں پر آپ کا سوال ہے کہ جو لوگ کیمپ سے صدر آتے ہیں یا یہاں پر چلتے ہیں ان کو تو فائدہ ہوگا آنے جانے کا کیونکہ اس میں بس سوار ہو کر اتریں گے, لیکن پشاور کے اگر ہم بات کر لیں اس طرح جو ورثت روڈ ہے اسی طرح جس طرح اندرونی علاقے ہیں, اندرونی علاقے قصہ خوانی ہوا یا اندر کے جو علاقے ہیں وہ لوگوں کو تو BRT تک پہنچنے میں ہی کافی ٹائم لگ جائے گا, کیونکہ وہ تو پھر اس BRT کے جو روٹ انہوں نے سلیکٹ کی ہے وہ ایسے مین سٹریم جو ایک ہی روڈ ہے جو ہم کہتے ہیں کہ وہ پشاور سے سیدھا تورخم تک جاتی ہے, اس روڈ کو بھی تنگ کر دیا گیا, ہیوی ٹریفک اس پہ اب کیسے جائے گی. تو متبادل راستے جو نہیں چنے گے اس کے نقصانات تو شہریوں پر ابھی بھی ہوں گے. جی بالکل, ہمارے ہم پشاور میں آپ کو میں نے بتایا کہ لاکھوں کی گاڑیاں ماہانہ پر چلتی ہیں اور اس میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے اور بڑی تعداد میں ٹریفک پشاور سے باہر بھی آتی ہے, صرف پشاور کے اندر نہیں چلتی. اور آج کل اگر ہم دیکھیں تو یہاں پر اپنے جو زیادہ تر گاڑیاں ہیں لوگوں کے جو پرسن ہے وہ گاڑی علاقوں میں چلتی ہیں, اس طرح رکشا چلتا ہے, اس طرح چنچی ٹیکسی, اگر مزہ اور ویگن اگر اس پر بند بھی کیا جائے تو وہ تو آج کل 1000 سے بھی کم ہے, اسے نہیں چلتے اس روٹ پر کیونکہ زیادہ تر ٹرانسپورٹ پر یہ کام چھوڑ چکے ہیں اور وہ شاید انہوں نے الگ روٹ بھی وہ اختیار کر لیں گے اگر اس پر تو بند کیا جائے گا. لیکن جو جہاں پر یہ پرسن اور اس طرح جو سواریوں کی ڈیزل گاڑیاں ہیں تو چلے گی تو ٹریفک پر بھی زیادہ رہے گا, اور جہاں پر سٹی کے لوگوں کو تو فائدہ ہوگا کہ اگر کوئی صدر تک آتا رہتا ہے یا احتاباد جاتا ہے, لیکن جہاں تک کوہاٹ روڈ سے لوگ آتے ہیں یا ورثت روڈ سے یا پشاور کے اور بھی یہاں پر ایک بڑی تعداد میں جو علاقے ہیں یہاں سے آتے ہیں تو ان کے لیے تو وہی جو اپنے روٹس ہیں جس طرح کوہاٹ روڈ ورثت روڈ ان کے لیے تو اتنا فائدہ نہیں ہوگا.
इसमें एक बात है कि कोई इसके अलावा अगर मैं आपको बात कर लूँ, अगर एक शख्स एहताबाद से वसकोट चला जाता है तो वो गोरा कब्रिस्तान पर यहाँ उतरेगा और वहाँ से फिर प्राइवेट गाड़ी में बैठकर चुंगी तक या इस तरह आएगा, क्योंकि बीआरसी ट्रुप अलग साइड पे दूसरी साइड पे चलती है, तो उन लोगों के लिए इतना फायदेमंद साबित नहीं हो रहा। अलबत्ता मतलब आपके ख्याल में पूरी प्लानिंग के बगैर जो है ये बनाया गया है, अगर थोड़ी सी प्लानिंग किए जाते, अगर यही पैसे मेरे ख्याल में पेशावर की सड़कों को मजीद थोड़ा सा खुला करने में और एक एक्स्ट्रा जिसे हम कहते हैं कि एक लिंक रोड निकाला जाता पेशावर से तो बहुत बेहतरीन होता। मेरा ख्याल ये अपना पर्सनल राय है, बाकी हुकूमत और जो इदारे बैठे हैं बेहतर समझ सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आफ्ताब साहब, आपने जो है हमें मुकम्मल जो है तफसीलात से आगाह किया। प्रोग्राम का वक्त खत्म हो रहा है, लेकिन जाते जाते इतना कहूँगा कि जो फैसिलिटीज़ या जो इंफ्रास्ट्रक्चर हुकूमत हमारे लिए बनाती है उसका ख्याल रखना वो हम पे फ़र्ज भी है, क्योंकि वो हमारे पैसों से बनी होती है, चाहे उसमें करप्शन हुई है, जो भी हुई है, नेब इदारे, सुप्रीम कोर्ट, ये सारे हैं उस करप्शन का जायज़ा लेने के लिए, लेकिन जो चीज़ बन के आती है उसका ख्याल रखना वो हमारी जिम्मेदारी है। हम कोशिश करेंगे कि जो पेशावर की आवाम अगर मुझे सुन रही तो बीआरटी में तोड़ फोड़ या उसमें गंदगी या उसके अंदर जो है जो हमारी रवायत है कि हम बसों का या हुकूमती इंफ्रास्ट्रक्चर का बिल्कुल ख्याल नहीं करते, ये गलत है। जो हुकूमती इंफ्रास्ट्रक्चर, जो बिल्डिंग्स है, ये असल में हमारी है। जो हुकूमती अहलकार है, अहदेदार है, वो वहां पर हमेशा नहीं रहते, वो हम जैसे लोग ही हैं जो अपनी ड्यूटी करके वापस घर आ जाएंगे। अगर हुकूमती लोग हैं, हुकूमती अहलकार है, तो वो 5 साल अपने पूरे करेंगे नुमाइंदे और उसके बाद दूसरे आ जाएंगे, वो हम भी हो सकते हैं। तो ये सब हम आवाम का है, तो इसका ज़रूर ख्याल रखें। इसी नोट के साथ आपसे प्रोग्राम से इजाज़त चाहूँगा। कल दोबारा मुलाकात होगी और कल जो है 14 अगस्त की रात भी होगी, तो मेरी कोशिश होगी कि कोई स्पेशल किस्म की ट्रांसमिशन की जाए जिसमें हम आपको बताएं कि पाकिस्तान क्यों बना, हमें एहसास क्यों नहीं हो रहा इसके बनने की। खैर, फिलहाल आपसे इजाज़त चाहेंगे, अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।